آزاد کشمیر دھنا سے کوٹلی جانے والی روڈ کر توڑ کے مقام پر عوام نے احتجاج کے طور پر بند کر دی۔ ہمارے نمائندہ محمد ندیم چوہدری کی رپورٹ کے مطابق مظاہرین نے محکمہ شاہراہ کی نااہلی اور حکومت کے خلاف خوب نعرے بازی کی اور روڈ کا کام فوری شروع کرانے کا مطالبہ کیا۔ دھنا سے کوٹلی جانے والی روڈ کی حالت انتہائی خراب ہے، جس پر سفر کرنا انتہائی مشکل ہے۔ مریضوں کو ہسپتال لے جانے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عوام نے احتجاج کرتے ہوئے روڈ بند کر دی۔ محکمہ شاہراہ کی نااہلی اور حکومت کے خلاف خوب نعرے بازی کی گئی۔ روڈ بند ہونے کی اطلاعات ملتے ہی ضلع انتظامیہ موقع پر پہنچ گئی۔ ایس ایچ او کوٹلی نے مظاہرین سے مذاکرات کیے اور ایک ماہ کے اندر روڈ کا کام شروع کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ انہوں نے عوام سے یہ مطالبہ بھی کیا، اعلیٰ حکام تک پہنچنے کا بھی وعدہ کیا۔ مظاہرین نے کہا اگر ایک ماہ کے اندر کام نہ شروع کروایا تو پھر احتجاج کی بڑی کال دی جائے گی۔